हाय एंड अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। एक नए दिन और एक नए व्लॉग का आगाज़ करने जा रहे हैं। और जी अभी है ये आफ्टरनून का टाइम। और यहाँ पे जो है ना, अभी मैं कुछ बाहर शॉपिंग वगैरह करने के लिए आई थी। अभी इस वक्त जो है घर जाके सबसे पहले जो है ना वो मैं कुछ सफाई वगैरह करूँगी और फिर उसके बाद घर के जो नॉर्मल रूटीन के काम है ना उसको भी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। इंसान की ज़िंदगी जो है ना वो हमेशा काम ही करने का नाम है। जैसे ही ज़िंदगी में ना काम आप कह लें कि स्टॉप हो जाएंगे ना तो ज़िंदगी भी ख़त्म हो जाएगी। वैसे तो इंसान की ज़िंदगी में उसको सुकून नहीं आता, हमेशा दिमाग में बैठे बैठे यही चलता रहता है कि फ़लाँ काम भी कर लूँ और फ़लाँ काम भी कर लूँ। इसी तरह से इंसान जो है ना अंदरूनी तौर पे सेटिस्फाइड नहीं होता। वो जिस भी कंडीशन में रहता है ना, जिस भी हालात में और जिस भी सर्कमस्टांसेस में, कभी भी उसको ये नहीं होता कि मेरे पास ना बेस्ट अपॉर्चुनिटी है। जिस भी मतलब आप कह लें कि हालात में वो हो ना, उसको यही होता है कि बेहतर से बेहतर की तलाश में हम आगे आगे निकलते चले जाएं। यही हाल जो है ना हम लोगों का भी है। और स्पेशली मैं तो ये कहूँगी कि आई नो कि पाकिस्तान में इस वक्त ना बड़े ही बुरे हालात चल रहे हैं। गर्मी की तो चलें जो सूरत हाल है वो है ही है, और इन उसके साथ भी आप लोग डील कर रहे हैं। लेकिन जो महंगाई के हाथों लोग परेशान हैं उसकी वजह से तो मैं कहती हूँ कि डिज़ास्टर ही है। आज ना मेरी अपने एक रिश्तेदार से बात हो रही थी और उन्होंने बड़ा ही एक तारीखी किस्म का ना जुमला कहा अंकल ने। और सुन के मैं कुछ देर जो है ना वो सोच में भी पड़ी रही कि भाई वाकई तारीखी अल्फाज ही कह दिए हैं। और उन्होंने ये कहा कि भाई हर कोई जो है ना वो पाकिस्तान से बाहर आना चाहता है। और सिचुएशन ऐसी हुई हुई है कि शायद पाकिस्तान में सिर्फ पीछे कब्रें ही बाकी रह जाएंगी। बहुत ही तारीखी और बहुत ही गहरे किस्म के अल्फाज जो थे ना ये थे, और मैं सुनने के बाद ना काफ़ी देर सोचती रही कि हाँ वाकई सिचुएशन तो बहुत ही ज़्यादा क्रिटिकल है और बहुत ही मुश्किल है। और ऐसी सिचुएशन में वहाँ पे लोगों जो है वो गुजारा कर रहे हैं तो वाकई में उनको जो है ना अप्रिशिएट करना चाहिए। अब मैं ये सोच रही थी कि भई इंसान जो है ना, मतलब पाकिस्तान में से हर बंदे की ये कोशिश है कि महंगाई के हाथों परेशान और ज़रिया आमदन कम होने की वजह से कि भी हम किसी ना किसी बैरून मुल्क चले जाएं। टिकटॉक पे ना पिछले दिनों में बड़ी ही एक वीडियो वायरल हुई थी कि भी हर कोई जो पाकिस्तान में है ना वो ये चाहता है कि मैं दुबई चला जाऊं, और दुबई वाले ये चाहते हैं कि हम आगे यूरोप चले जाएं, और यूरोप वाले आगे चाहते हैं कि भी हम किसी ना किसी तरीके से जो है ना यूके यूएसए चले जाएं। और जो यूके वाले हैं वो ये चाहते हैं कि भी हम किसी ना किसी तरीके से दोबारा जो है ना वो पाकिस्तान वापस चले जाएं। बड़ी ही फ़नी किस्म की ये स्टोरी थी और ये फ़नी जो उन्होंने मीम बनाई हुई थी। लेकिन ना आप यकीन माने इसमें रियलिटी है। मैं ये बात एडमिट करती हूँ कि इंसान ना किसी भी हाल में खुश नहीं रहता। और ये है कि यकीनी तौर पे पाकिस्तान वाले अपनी महंगाई के हाथों मजबूर और अपनी ज़रूरियात के हाथों मजबूर ये चाहते हैं कि हम कहीं ना कहीं बाहर निकल जाएं ताकि हमारा वहाँ पे ज़रिया माश जो है ना वो बेहतर हो जाए, हमें किसी ना किसी तरीके से एक अच्छी हैंडसम अमाउंट जो है वो मिल जाए और हम अपनी फैमिली की सारी ज़रूरियात जो है ना उसको अच्छे तरीके से पूरा कर सकें। हर इंसान की ये ख्वाहिश होती है, मैं ये नहीं कहती कि ये बुरी ख्वाहिश है या आप लोगों को ऐसा नहीं करना चाहिए। हर किसी का हक है कि वो एक अच्छी ज़िंदगी गुजारे, एक अच्छे तरीके से जो है ना अपनी लाइफ को आगे लेकर चले, अपने बच्चों की बेसिक जो ज़रूरियात हैं उनको पूरा करे। दुनिया में ना याद रखें बस दो ही चीज़ों की जंग होती है, एक इक़्तिदार की और दूसरी रुपए पैसे की। इन्हीं दो चीज़ों के पीछे अगर आप लोग देखें ना तो दुनिया में लड़ाइयाँ भी होती रही हैं। और अभी भी जो सर्वाइवल की जंग है ना वो यही है कि भाई पैसा जो है ना वो हो एक अच्छी हैंडसम अमाउंट में, तो तभी उसी के लिए इंसान जो है ना वो सारा दिन स्ट्रगल करता है। अब जी चले पाकिस्तानियों का तो मुझे समझ आता है कि वो लोग चाहते हैं कि भी हम अच्छी अमाउंट में पैसा कमाना चाहते हैं, क्योंकि अगर पैसा ना हो तो इंसान का सुकून, नींद और राहत जो भी है ना वो सब कुछ उसको ना बेकार लगना शुरू हो जाता है। और इवन इंसान को जो अपनी सेहत है ना वो भी उसकी भी कोई कदर कीमत नहीं रहती। लेकिन मुझे यूके वालों की समझ नहीं आ रही कि भाई यूके वाले आखिरकार क्यों इतने तंग हैं, और उसकी बेसिक जो वजह है ना वो यही है कि भी यहाँ पे रुपया पैसा भी आ जाता है इंसान के पास, सब कुछ आ जाता है, ज़िंदगी की आसाइशें भी आ जाती हैं, हर चीज़ उनके फुट स्टेप पे आ जाती है। लेकिन फिर भी वो क्यों मतलब चाहते हैं कि भी हम पाकिस्तान चले जाएंगे। यकीनी तौर पे आप लोगों के जहनों में भी ये सवाल उठता होगा कि आखिरकार क्यों हर यूके में रहने वाला बंदा ना अपने आप में तंग ही आया हुआ है और चाहता है कि भी हम किसी ना किसी तरीके से ना पाकिस्तान वापस चले जाएं।
اصل میں نا پتہ پرابلم کیا ہے، انسان نا ایک تو میں یہ بات ایڈمٹ کرتی ہوں کہ بڑا ہی ناقدرہ ہوتا ہے، ناشکرا ہوتا ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ آپ نے ایک کہاوت سنی ہوگی کہ مچھلی ہمیشہ نا پتھر چاٹ کے ہی واپس آتی ہے۔ یہ آپ لوگوں کے لیے بھی ہے جو لوگ پاکستان میں رہ رہے ہیں، کہ آپ لوگوں کو ابھی نا دور کے جو ڈھول ہے نا وہ بجتے ہوئے سہانے ہی لگتے ہیں انسان کو، اور جب وہ ڈھول پاس آ جاتے ہیں نا تو انسان کے کانوں کو کاٹ کھانے کی کوشش بھی کرتے ہیں، اور اس سے آواز جو ہے نا وہ بڑی ہی بری لگتی ہے، کیونکہ وہ والیوم کافی اونچا ہو جاتا ہے۔ تو بس یہی حال آپ لوگ ان دو مثالوں سے سمجھ لیں کہ آپ لوگوں نے بھی جب آ کے یہاں پہ وہ پتھر چاٹ لینا ہے نا، تو پھر اس کے بعد یہی کہنا ہے کہ ہاں بھئی باتیں تو سچی ہی تھیں، اور جب یہ ڈھول آپ کے بھی کانوں کے نزدیک آ کے بجنا شروع ہوئے نا تو یقینی طور پہ پرابلم تو کریٹ ہوگی۔ بس یہی حال یو کے والوں کا بھی ہے، نہ شکرے نہیں ہیں، نہ قدرے نہیں ہیں۔ ہم لوگ اوبویسلی جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں نعمتیں دی ہوئی ہیں ان کا شکر بھی ادا کرتے ہیں اور ان کی قدر بھی کرتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ روپیہ پیسہ جو ہوتا ہے نا انسان کو اس کی زندگی کی آسائشیں تو دے دیتا ہے، ہر چیز بائے کر کے دے دیتا ہے، لیکن جو حقیقی خوشیاں ہوتی ہیں نا وہ آپ کبھی بھی پیسے کی بنا پہ ان کو نہ تو خرید سکتے ہیں اور نہ ہی جو ہے نا ان کو آپ لے سکتے ہیں۔ جی تو بس یہی بات ہے جس کی وجہ سے سارے یو کے والے جو ہے نا، جو لوگ ایک لمبے ٹائم پیریڈ سے یہاں پہ رہ رہے ہیں اور اب ان کا کہہ لیں کہ بڑھاپا آنے والا ہے، یا کہہ لیں کہ ایک زندگی کا ایک لمبا ٹائم پیریڈ گزارنے کے بعد وہ لوگ فیڈ اپ ہو چکے ہیں، جس کی وجہ سے چاہتے ہیں کہ ہم لوگ نا واپس چلے جائیں۔ لیکن جیسے کہ میں نے آپ لوگوں کو پہلے بتایا کہ یہ جو یو کے کی دنیا ہے نا، یا یہ جتنے بھی بیرون ملک ہیں، میں تو اسپیشلی یو کے بارے میں ہی بات کروں گی کیونکہ میرا ایکسپیرینس یہیں کا ہے۔ تو جی یہ ایک میٹھی جیل کی طرح ہے، ایک سیب کی طرح ہے جس کا کہ سحر کبھی بھی نہیں ٹوٹتا، اور بہت سارے لوگ جو ہے نا مجھ سے یہ سوال کرتے ہیں کہ آپ واپس کیوں نہیں جاتے، کمنٹس بھی آتے ہیں کہ بھی آپ اتنا اگر کہہ رہی ہیں کہ یہاں کی لائف مشکل ہے تو پھر آپ واپس چلے جائیں۔ تو واپسی کا راستہ نہ صرف میرے لیے بلکہ جتنے بھی یو کے میں لوگ رہتے ہیں نا ان کے لیے بہت ہی زیادہ مشکل ہوتا ہے، کیونکہ جو واپسی کا راستہ ہے نا وہ آپ کہہ لیں کہ دو کشتیوں میں انسان سوار ہو جاتا ہے، اور جب دو کشتیوں میں انسان سوار ہو جانا تو اسے خود بھی نہیں پہلے سمجھ آ رہی تھی کہ میں کس کشتی میں سوار رہوں اور کس کو چھوڑ دوں، کیونکہ جب جس کو بھی چھوڑ دیا تو پھر بعد میں اس کے جانے کا پچھتاوا ہوتا ہے۔ تو بس یہی حال ہم یو کے والوں کا بھی ہے کہ بھی اسی کشمکش میں، اسی بھاگ و دوڑی میں اور اسی سوچوں میں نا ٹائم گزرتا چلا جاتا ہے اور انسان کو پتہ بھی نہیں چلتا ہے۔ اور واپس جانے کی جو مین ایک وجہ ہوتی ہے نا ہم لوگوں کے دلوں میں خواہش، وہ یہ ہوتی ہے کہ انسان نا جب اپنی میکسیمم پیک تک ایک چیز کو دیکھ لیتا ہے نا، روپے پیسے کو بھی دیکھ لیتا ہے، فیشن بھی دیکھ لیے، اور چیز مطلب کہ یہاں پہ یو کے میں نا ہر چیز کی آپ کہہ لیں کہ انسان کے اندر نا بھوک اور ہرس ختم ہو جاتی ہے۔ فیشن کرنا ہے تو فیشن بھی یہاں پہ آپ کو ٹاپ آف دا رینج ملے گا، جو ہے لگژری لائف گزارنی ہے تو وہ بھی آپ کو ٹاپ آف دا رینج ملے گی، اور جی یہاں پہ یو کے میں لوگ ہالیڈیز کرنے آتے ہیں، کتنا کتنا پیسہ اپنا اجاڑ کے آتے ہیں صرف یہاں کی رنگینیاں دیکھنے کے لیے، تو وہ دیکھ دیکھ کے نا ہم لوگ تھک چکے ہوتے ہیں، اور ایک وہی روٹین لائف، ایک وہی سب کچھ اور ایک وہی سرکل دیکھ دیکھ کے بھی، اور اسپیشلی جو کام کرنا پڑتا ہے نا اس کی وجہ سے لوگ بہت زیادہ فیڈ اپ ہو جاتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ بھی ہم اب ریلیکس ہو جائیں زندگی میں۔ بہت پیسہ کما لیا، بہت دوڑ لیا، بہت بھاگ لیا، ایک ایسی دوڑ ہوتی ہے جو کہ نہ کبھی ختم ہونے کا نام نہیں لیتی ہے۔ تو اسی وجہ سے یہ جتنے بھی لوگ یو کے میں آ کے رہتے ہیں نا تو وہ یہ چاہتے ہیں کہ بھی ہم کسی نہ کسی طرح سے نا اپنے ہوم کنٹری واپس چلے جائیں، اور ہماری یہ جو دوڑ ہے نا اور یہ جو ایک بھاگا داڑی ہمیں پڑی ہوئی ہے وہ ختم ہو جائے، ہم ریلیکس لائف گزاریں۔ نو ڈاؤٹ کہ پاکستان میں نا لائف جو ہے وہ بہت ہی زیادہ ریلیکسڈ ہے۔ آپ لوگوں کو اب پھر سے اعتراض ہوگا پاکستانیوں کو کہ بھی ہمیں کیا کہہ دیا ہے کہ ہم بڑی ریلیکس لائف گزار رہے ہیں۔ ہاں جی آپ لوگ بڑی ہی ریلیکس لائف گزارتے ہیں، اور ہر چیز نا آپ کو وہاں پہ بنی بنائی، سجی سجائی، سنوری سورائی ملتی ہے۔
کھانا بنانے کو نہیں بھی دل کر رہا نا، تو آپ لوگ کھانا باہر سے ایزیلی آرڈر کر کے اپنی چوائس کا منگوا لیں گے، کوئی اس میں ایشو نہیں ہے۔ میڈز ہوتی ہیں وہاں پہ، سرونٹس ہوتے ہیں، ڈرائیور مل جاتا ہے، مالی مل جاتا ہے، ہر طرح کی سہولت نا وہاں پہ اویلیبل ہوتی ہے اور بہت ہی سستے میں ہوتی ہے۔ ان سب چیزوں کا یہاں پہ نا صرف ہم لوگ ڈریمنگ ہی کر سکتے ہیں، اور دوسرا یہاں پہ تصور بھی نہیں ہوتا کہ آپ یہاں پہ گھر میں نا میڈ رکھ لیں۔ صرف کوئین کے گھر میں نا وہاں پہ آپ کہہ لیں کہ کوئین کے کاسل میں میڈز ہوتی تھیں، وہاں پہ اس کے سرونٹ ہیں، اسی طرح سے اب کنگ کے پاس ہیں، لیکن اس کے علاوہ نا یہاں پہ میں نے کبھی کسی کے گھر میں یہ سنا اور نہ دیکھا ہے کہ بھی اس نے میڈ رکھی ہوئی ہے، ڈرائیور رکھے ہوئے ہیں، اور جی اس طرح سے آگے پیچھے لوگ پھر رہے ہیں، ہر چیز کے، ہر کام کے، ہر جو ہے نا کام کے لیے آپ کو یہاں پہ ایکسٹرا چارجز پے کرنے پڑتے ہیں۔ زندگی کافی ٹف ہے، ہارڈ ہے، بہت سارے یہاں پہ چیلنجز ہیں، جس کی وجہ سے یہ جو ٹک ٹاک پہ لوگوں نے باتیں ہنسی مذاق میں کہیں نا، اس میں ریئلٹی ہے، اور سن کے کافی ان چیزوں کو ہنستے بھی تھے اور سب کچھ، لیکن یہ ہے کہ یہ ریئلٹی ہے کہ پاکستان میں موجود لوگ چاہتے ہیں کہ ہم یو کے میں آ جائیں، اور یو کے میں جو لوگ موجود ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہم کسی نہ کسی طرح سے کوئی نہ کوئی ایسا چکر چلائیں کہ ہماری نا جان چھوٹ جائے ان سب کاموں سے اور ان سب ڈیوٹیز سے۔ جی تو آپ لوگوں کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ مجھے اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجئے گا۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لازمی لائک کر دیں، شیئر کر دیں، اور جی چینل کو بھی جلدی سے سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں with something new and something very interesting. Until then, اللہ حافظ۔